Salamika ya Rasulullah, wa sallam alaika ya Habibullah. Sarkar Madina sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ke shan mein ek khabar shartar mein ہم دینِ محمد میں شامل نہ ہوتے اگر تم نہ ملتے عہد و وفا کو ملا ہم کو صدقہ رسول خدا کا ملا ہے وسیلہ علی مرتضیٰ کا ملا ہم کو صدقہ رسول خدا کا ملا ہے وسیلہ علی مرتضیٰ کا نہ ملتی کبھی بھی منزل وہاں کی نہ ملتی کبھی بھی منزل وہاں کی اگر تم نہ ملتے محبوب شاہ نہ ملتے ہم دینِ محمد میں شامل نہ ہوتے اگر تم نہ ملتے محبوب شاہ نہ ملتے گناہوں کی معافی کا ذریعہ تم ہی ہو توبہ نصوح کا ذریعہ تم ہی ہو گناہوں کی معافی کا ذریعہ تم ہی ہو توبہ نصوح کا ذریعہ تم ہی ہو شفاعت نبی کی ہم کو نہ ملتی شفاعت نبی کی ہم کو نہ ملتے اگر تم نہ ملتے ہم دینِ محمد میں شامل نہ ہوتے اگر تم نہ ملتے محبوب شاہ نہ ملتے مرنے سے پہلے مرنا سکھایا پناس قلب کو طائل بنایا مرنے سے پہلے مرنا سکھایا پناس قلب کو طائل بنایا کئی برسوں تلک ہم پاک نہ ہوتے کئی برسوں تلک ہم پاک نہ ہوتے اگر تم نہ ملتے محبوب شاہ نہ ملتے ہم دینِ محمد میں شامل نہ ہوتے اگر تم نہ ملتے تمہیں پا کے ہم نے پایا قبلہ تمہیں سے ملا ہے عرش مولا تمہیں پا کے ہم نے پایا قبلہ تمہیں سے ملا عرش مولا خدا کو کبھی بھی دیکھا نہ ہوتے خدا کو کبھی بھی دیکھا نہ ہوتے اگر تم نہ ملتے
شانم تے امین محمد میں شامل نہ ہوتے اگر تم نہ ملتے اگر تم نہ ملتے السلام علیکم